तमाम तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है जिसने अल्लाह से हिदायत तलब की, उसको अल्लाह ने हिदायत दी, जो उसकी जानिब आया उसको पनाह दी, और जिसने उस पर भरोसा किया वो उसके लिए काफी हो गया। मैं रब तआला की बहुत ज्यादा पाकीजा और बाबरकत हमद बयान करता हूँ, जैसा हमारा रब चाहता है और जिससे वो राजी होता है। और मैं गवाही देता हूँ कि एक अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसके सिवा कोई हकीकी माबूद नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे सरदार और नबी मोहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, जिन्हें अल्लाह ने चुना और मुंतखब फरमाया। अल्लाह आप पर सलामती और बरकत नाजिल फरमाए और आपके आलो असहाब पर और उन पर जिन्होंने आपकी मदद की और आपको पनाह दी, आपके नक्श कदम पर चले और आपके तरीके की पैरवी की। अम्मा बाद, अल्लाह के बंदो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, उसकी रजा के मुताबिक अमल करो और उससे मुलाकात की तैयारी करो। अल्लाह का फरमान है, ऐ मोमिनो, अल्लाह से डरते रहो और हर शख्स देखभाल ले कि कल क़यामत के वास्ते उसने अमाल का क्या जखीरा भेजा है, और हर वक्त अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह तुम्हारे सब अमाल से बाखबर है। ऐ मुसलमानों, वक्त किस तेजी से गुजरते हैं, यके बाद दीगरे साल गुजरते हैं, गोया के वह ख्वाब हैं, और अल्लाह ताला ने दिनों की आमदोरफ्त और माहो साल के गुजरने में मखलूक के लिए वाज़ो नसीहत का सामान रखा है। अल्लाह ताला का फरमान है, अल्लाह ताला ही दिन और रात को रद्दो बदल करता रहता है, आँखों वालों के लिए तो इसमें यकीनन बड़ी बड़ी इबरतें हैं। अल्लाह के बंदो, हम लोग अल्लाह जल्ला शानों के हुक्म से एक इंतहाई फजीलत वाले मौसम के दहलीज पर हैं, जिसने इसमें वाफिर खैर भलाई और बहुत ज्यादा अजर सवाब को गनीमत जाना वह खुशकिस्मत है। हम पर यह अल्लाह का फजल है कि उसने हमारे लिए खैर भलाई के मौसम बनाए, ताकि हम तलाफी माफात करें, नेक आमाल में सबकत करें, और खताओं और गुनाहों की मगफरत तलब करते हुए रब तआला की रहमत के झोंकों के दर पे हों। मुसलमानों, माह रमजान यकीनन सबसे ज्यादा अजीम, सबसे ज्यादा शानदार और सबसे ज्यादा अज्र वाले मौसमों में से है, तो कितना ही अच्छा होगा कि हम इस बहुत ज्यादा खैर वाली गनीमत और बहुत ज्यादा नफा वाली तिजारत की आमद से पहले एक दूसरे को उस चीज की नसीहत करें जो हमारे लिए नफा बख्श हो। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वह हमें रुश्द हिदायत और दुरुस्तगी अता फरमाए, और हमें नेक कौलो अमल और उसने खात्मा की तौफीक दे। और सबसे अजीम चीज जिसकी नसीहत की जाती है वो है नीयत को अल्लाह जल्ला शानुहु के लिए खास करना और सियाम व क़याम को सिर्फ अल्लाह के लिए खालिस करना। चुनांच इंसान रियाकारी खुद पसंदी को छोड़ दे, क्योंकि अल्लाह ताला सिर्फ उसी अमल को कबूल करता है जो उसके लिए खालिस हो और जिससे साहिब अमल अल्लाह की खुशनूदी चाहता हो, और इस बात के लिए कोशा हो कि उसके पास कोई ऐसा पोशीदा नेक अमल हो जिसको अल्लाह के सिवा कोई और न जानता हो। क्योंकि दुनिया में सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप अपने नफ्स को हमा वक्त उस चीज में मशगूल रखें जो उसके लिए आखिरत के एतबार से सबसे ज्यादा बेहतर और सबसे ज्यादा नफा बख्श हो। इसलिए हम में से हर शख्स को चाहिए कि वो अभी से इस बात का अज़्म मुसम्मम कर ले कि वो रहमतों के इस महीने में नेकियों की तरफ सबकत करने वालों और इबादतों में फुर्ती दिखाने वालों में से होगा, क्योंकि इस महीने के औकात निहायत ही कीमती और अनमोल हैं, और हरगिज मुनासिब नहीं है कि इन औकात को जाया किया जाए, जबकि वह लोगों को इसकी तरफ मुतवज्जा होते हुए और उससे फायदा उठाते हुए देख रहा है। रमजान में मुख्तलिफ अनवा की इबादतों के साथ सबसे अजीम इबादत जिसमें बंदा अपना वक्त लगाता है वो ये है कि बंदा अपने रब की किताब की तिलावत और तदब्बुर में अपना वक्त गुजारे, शबो रोज इसमें मशगूल रहे, और दूसरी तरफ वह मशगूल और गाफिल कर देने वाली हर उस चीज से दूर रहे जो उसे इस मुबारक महीने में उसके रब से रोके। अपने आजा व जवारह को अल्लाह की हराम करदा और मुफसिद चीजों से महफूज रखे। जूद और सखावत वाले इस महीने में हर किस्म की सखावत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले, ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा कर सके जो कि सबसे ज्यादा सखी थे, और आप रमजान में सबसे ज्यादा जूद और सखावत वाले होते थे। इसी तरह से हमें चाहिए कि हम इस महीने में लोगों की आमद और नेकी के लिए उनके शौक को गनीमत जाने, लिहाजा उनके साथ एहसान करें और नफा रसानी के मुख्तलिफ अनवा के जरिए उन्हें फायदा पहुँचाए। और इनमें सर फहरिस्त यह है कि हमारे दरमियान वाज़ो नसीहत, याद दहानी, अम्र बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर और अच्छी व सच्ची बातें राइज हों, क्योंकि अल्लाह की तरफ दावत देना उसकी बाहरगाह में सबसे अजीब कुर्बतों में से है, और उन उमूर में से जिन पर जोर दिया जाता है और जिनमें गफलत नहीं बरतना चाहिए, ये है कि हम अपने उन भाइयों को याद रखें जो हमसे कूच कर गए और मिट्टी में दफन हो गए, या जो मसायब मुश्किलात और तंगियों से दोचार हुए, या जिनको दीन के मामले में सताया गया, या दुश्मनों
کے حملوں کے ذریعے انہیں آزمائش میں ڈالا گیا، جس کی وجہ سے وہ تکلیف، پریشانی اور مصیبت میں رہے۔ لہٰذا ان کے تئیں ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم ان کی کیفیت حال کا احساس کریں اور بقدر استطاعت انہیں فائدہ پہنچائیں، اور ان کے لیے خصوصی طور پر غائبانہ اور مخلصانہ دعا کریں، کیونکہ ایسا کرنا اسلامی اخوت کا حق ہے۔ مسلمانوں، مومن بندے سے خیر و بھلائی کی کوئی چیز اگر ماضی میں فوت ہو جاتی ہے تو وہ اس پر نادم ہوتا ہے، اس کے فوت ہونے پر حسرت و افسوس کرتا ہے اور اس کی بھرپائی اور تدارک کی کوشش کرتا ہے۔ یہ انس بن نضر رضی اللہ عنہ ہے کہ جب وہ معرکہ بدر میں حاضر نہ ہو سکے تو انہیں اس چیز کے فوت ہو جانے کے نقصان کا شدید احساس ہوا۔ انہوں نے کہا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے غزوہ میں شامل نہ ہو سکا، اگر اللہ نے مجھے مشرکوں سے قتال کا موقع دیا تو وہ دیکھے گا کہ میں کیا کرتا ہوں۔ چنانچہ انہوں نے اپنا وعدہ وفا کیا اور جنگ احد میں اچھی آزمائش سے گزرے۔ وہ کہہ رہے تھے، نظر کے رب کی قسم، میں احد سے پرے جنت کی خوشبو پا رہا ہوں۔ اور جب جنگ ختم ہوئی تو لوگوں نے انہیں شہید پایا، مشرکوں نے ان کا مسلح کر دیا تھا۔ اور یہ عکرمہ بن ابو جہل رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جو فتح مکہ کے سال اسلام لاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پچھلی چیزوں کے چھوٹنے کا انہیں احساس ہے۔ وہ کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول، اس ذات کی قسم جس نے مجھے بدر کے دن نجات دی، میں نے اللہ کی راہ سے روکنے کے لیے جتنا خرچ کیا تھا اس سے کئی گنا زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کروں گا، اور اللہ کی راہ سے روکنے کے لیے میں نے جتنا قتال کیا تھا اس سے کئی گنا زیادہ میں اللہ کی راہ میں قتال کروں گا۔ وہ اپنی قسم پوری کرتے ہیں۔ چنانچہ ان کے اسلام لانے کے بعد مسلمانوں نے جو بھی جنگ کی اس میں وہ ان کے ساتھ شامل ہوئے اور ان کے ساتھ اللہ کی راہ میں نکلے۔ اور معرکہ یرموک کے دن وہ رومیوں کی صفوں میں گھس گئے تو خالد بن ولید کہنے لگے، اے عکرمہ، ایسا نہ کرو، یقیناً تمہارا قتل مسلمانوں پر سخت بھاری ہوگا۔ انہوں نے کہا، اے خالد، بڑے ہو جاؤ، تم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلے سے ہو، لیکن میں اور میرا باپ ابو جہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے زیادہ متشدد تھے، تو مجھے اپنے کیے کا کفارہ ادا کرنے دو۔ اور اس طرح وہ زخموں سے چور اللہ سے جا ملے۔ بھائیو، اس شخص کو مبارک ہو جس نے رمضان سے پہلے اپنے نفس کی اصلاح کر لی اور اسے بھلائی کی محبت اور اللہ تعالیٰ سے حصول اجر و ثواب کی رغبت کے لیے تیار کیا۔ اور سب سے افضل چیز جس سے ماہ رمضان کا استقبال کیا جائے وہ سچی توبہ، گناہوں اور نافرمانیوں کی طرف واپس نہ لوٹنے کا پختہ ارادہ، اور لوگوں کے حقوق سے بری و ذمہ ہونا ہے۔ لہٰذا ان دنوں میں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم توبہ کی تجدید کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ایسے قدوہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں، وہ دن میں 100 بار اپنے رب سے مغفرت طلب کرتے اور توبہ کرتے تھے۔ اور کوئی تعجب کی بات نہیں کہ ہم توبہ میں سبقت کریں، یہ ہر مومن پر واجب ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اے مسلمانوں، تم سب اللہ کی جناب میں توبہ کرو تاکہ تم نجات پاؤ۔ اپنے رب کی طرف جانے والوں کے لیے توبہ ہی ان کی پہلی، درمیانی اور آخری منزل ہے، جیسا کہ ابن قیم رحمہ اللہ نے ذکر کیا۔ ہمارا گناہوں پر باقی رہنا اور رمضان سے پہلے توبہ نہ کرنا ہمیں عبادت میں یکسوئی سے، تلاوت قرآن اور قیام میں محنت سے محروم کر سکتا ہے، اور بھلائی کی کثرت، نیکی کی انجام دہی، استقامت اور احسان سے روک سکتا ہے۔ چنانچہ اے اللہ کے بندو، ہمیں رمضان سے پہلے ہی توبہ میں سبقت کرنا چاہیے تاکہ ہم اچھی طرح سے اس کا استقبال کر سکے اور اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ جو کچھ آپ لوگوں نے سنا اسے میں کہتا ہوں، اور میں اللہ سے اپنے اور آپ کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں۔ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو بہت کریم اور بڑا فیاض ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے اپنے لیے چن لیتا ہے، اور رجوع کرنے والے کو اپنی طرف ہدایت دیتا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اللہ آپ پر اور آپ کے بہترین آل اور معزز اصحاب پر رحمت نازل فرمائے۔ اما بعد، بندے کے لیے یہ اللہ کی توفیق اور اس کی خیر خواہی میں سے ہے کہ وہ بندے کو اس کی وفات سے قبل نیک عمل کا الہام کرے اور اسی پر اس کا خاتمہ کرے، تاکہ وہ آخرت میں ابدی نعمت سے شاد کام ہو جائے، اگرچہ دنیا میں اس کا عمل کم ہی کیوں نہ رہا ہو۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے عمل میں لگا دیتا ہے۔ پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول، اسے کس طرح عمل میں لگا دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا، موت سے پہلے اسے نیک عمل کی توفیق دے دیتا ہے۔ تو اے اللہ کے بندے، اللہ کی طرف بڑھ، اپنی حالت سے مایوس نہ ہو، تمہیں کیا معلوم، ہو سکتا ہے کہ تم اپنے رب کی رحمت پالو، اس کی مغفرت کو حاصل کر لو، اس کی جنت سے
کامیاب ہو جاؤ اور اس کے عذاب سے نجات پا جاؤ. اسی طرح سے ہر کوتاہ گناہگار جس نے اللہ کے حق میں کوتاہی کی ہے اسے چاہیے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ نے اسے لمبی عمر عطا کی, اسے باقی رکھا اور اسے مہلت دی تاکہ وہ نیکیوں کے موسموں کو پالے. لہٰذا سبقت کر, اپنے نفس کی اصلاح کر اور تیری عمر کا جو حصہ فوت ہو گیا ہے اس کی تلافی کر. ابن قیم رحمہ اللہ نے فرمایا, یقیناً لمبی عمر بہتر اور نفع بخش ہے کیونکہ اس میں نصیحت, تلافی, فائدہ اٹھانا اور سچی توبہ کے مواقع ہوتے ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہ دی تھی کہ جس میں نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر لیتا. چنانچہ درازی عمر اور طول بقا جس کے اندر اپنے عیوب کی اصلاح, فوج شدہ کی تلافی, بقیہ زندگی سے استفادے کی صلاحیت پیدا نہ کر دے کہ وہ اپنی حیات دل اور ابدی نعمت کی حصول یابی کے لیے کام کرنے لگے, تو پھر اس کے لیے اس کی زندگی میں کوئی بھلائی باقی نہیں رہ جاتی. اللہ کے بندو, ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو سنجیدگی سے لے, تمناؤں اور ٹال مٹول کو چھوڑ دے, آگے بڑھنے اور موقع سے فائدہ اٹھانے میں سبقت کرے اور دوسروں کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس سے نصیحت حاصل کرے. ہمارے گرد و پیش میں کتنے ہی لوگ پوچھ کر گئے, کوئی رشتے دار چلا گیا, کوئی دوست چلا گیا, کوئی پڑوسی رخصت ہو گیا. ہم روزانہ کسی جانے والے کو ودا کرتے ہیں اور صبح شام اللہ کی طرف پوچھ کرنے والوں کو رخصت کرتے ہیں, ان لوگوں کے پاس جنہوں نے اپنی زندگیاں مکمل کر لی, کتنی ہی آرزوئیں, خواب اور ضرورتیں ان کے ساتھ رہ گئی. نیز ان میں کتنے ایسے لوگ ہوں گے جن کو یہ امید رہی ہوگی کہ وہ زندگی ان کے ساتھ وفا کرے گی تاکہ رمضان کو وہ پا لے, لیکن ان میں سے اکثر لوگ اچانک غیر متوقع اور بلا کسی تیاری کے موت کے شکار ہو گئے. موت نے انہیں آدھا بچا, اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ایک لمبی زندگی کے لیے تیاری کر رکھی ہوگی لیکن ان کی موت نے انہیں دھر لیا اور ان کی خواہشیں دھری کی دھری رہ گئی. بھائیو, اب جب ہم اس مبارک مہینے کو پانے کی امید رکھتے ہیں, اللہ ہم سب کو اس مبارک مہینے تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس سے فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر بھی کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو اس مہینے تک نہیں پہنچ سکتے, بھلے ہی اس مہینے میں بہت ہی تھوڑا وقت باقی رہ گیا ہے. ہمیں غفلت اور لمبی چوڑی آرزوؤں سے بچنا چاہیے اور ڈرنا چاہیے کہ کہیں موت ہمارے پاس نہ آ جائے. ابن جوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عمر تھوڑی ہے اور وہ گزرتی جا رہی ہے, اس تھوڑی سی مدت میں کوتاہی سے باز آ جاؤ. جو عاقبت کی مٹھاس کو یاد رکھے گا وہ صبر کی کڑواہٹ کو بھول جائے گا. دنیا آفتوں کا گھر ہے, گناہ باقی رہ جائے گا اور لذتیں ختم ہو جائیں گی. اے ختم ہو جانے والی لذتوں میں مشغول انسان, تو موت کی دشواریوں کے لیے کب تیاری کرے گا؟ ہائے موت کے وقت خوف کی شدت, ہائے موت کے وقت چیزوں کے چھوٹ جانے کی حسرت, ہائے گناہگاروں کی ندامت اور ہائے کوتاہ کاروں پر افسوس. اے وہ شخص جو گناہ کرتے جا رہا ہے اور توبہ نہیں کر رہا, کتنے ہی گناہ تم پر رقم کیے گئے ہوں گے. جھوٹی امید کو چھوڑ دے, کبھی کبھی کسی صبح کی شام نہیں ہوتی. اگر تم نے ارادہ کر لیا ہے تو سبقت کرو, اور عزم کر لیا ہے تو ڈٹ جاؤ, اور جان لو کہ وہ شخص قابل فخر چیزوں تک نہیں پہنچ سکتا جو آخری صف میں رہنے پر راضی ہو جائے. ان لوگوں کے انجام پر اور فکر کرو جو پہلے گزر چکے, اور ان کے ٹھکانوں کے بارے میں تدبر سے کام لو وہ کہاں چلے گئے, اور جان لو کہ لوگوں کے دو گروہ ہیں, ایک گروہ سعادت مند ہے اور ایک گروہ بدبخت ہے. جو محنت کرتا ہے اسے کامیابی ملتی ہے, اور جو شبیداری کرتا ہے وہ سوئے ہوئے کی طرح نہیں ہوتا. اے وہ شخص جسے بڑھاپا آ گیا لیکن اس نے توبہ نہ کی, کیا تو کسی یقین یا شک میں پڑا ہوا ہے؟ اے وہ شخص جس کی عمر پل پل گزرتی جا رہی ہے, اے بہت زیادہ کوتاہی کرنے والے کم مایا انسان, جو اپنے مطلوب کو جان لیتا ہے اس کے لیے محنت آسان ہو جاتی ہے. ایسا شخص جس کی سانسیں محفوظ و محدود ہیں اور جس کے اعمال زیر نگرانی ہیں, کیا وہ اپنی قیمتی عمر کو گھٹیا خواہشات کی حصول یابی میں ضائع کرے گا؟ اللہ کے بندو, اپنے رب عز و جل کا حکم مانو اور ہمیشہ اس کے اس قول کو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں, اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجتے رہا کرو. اے اللہ, محمد اور آل محمد پر ایسے ہی رحمت نازل فرما جیسا تو نے ابراہیم کی آل و اولاد پر رحمت نازل فرمائی. اے اللہ, اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما, کفر اور کافروں کو رسوا کر. اے اللہ, بے بسوں اور اپنے راستے کے مجاہدوں, سرحدوں پر تعینات اور حدود کی حفاظت کرنے والوں کی مدد فرما. اے اللہ, اس ملک کو اور تمام مسلمانوں کے بقیہ ملکوں کو امن و اطمینان اور ترقی و خوشحالی والا بنا دے. اے اللہ, جو ہمارا اسلام کا اور مسلمانوں کا برا چاہے تو اس کی برائی کے گھیرے کو اسی پر کس دے, اس کی چال کو اسی پر لوٹا دے, اس کی تدبیر کو اسی کی تباہی بنا دے. اے دعاؤں کو سننے والے, اے اللہ, بلاد حرمین اور مسلمانوں کے ملکوں کو شر پسندوں کے شر اور بدکاروں کے مکر سے محفوظ رکھ. اے اللہ, ہمارے ملکوں اور گھروں میں امن عطا فرما, ہمارے حکمرانوں اور سربراہان مملکت کی اصلاح فرما. اے اللہ, ہمارے سربراہ مملکت کو اقوال و افعال میں اس چیز کی توفیق دے جو تجھے پسند ہے اور جس سے تو راضی ہوتا ہے. اے حی قیوم, اے اللہ, فلسطین اور ہر جگہ کے کمزور مومنوں کو نجات دے. اے اللہ, ان کی مصیبتوں میں ان کے لیے ٹھنڈک اور سلامتی بنا دے, ان پر سکینت نازل فرما, ان کے دلوں کو مضبوط کر, ان کی ایسی مدد کر جس کا تو نے اپنے
मोमिन बंदों से वादा किया है, तू ही उनका मुईन और मददगार है, तू ही उनके लिए काफी और उनका कारसाज है। ऐ अल्लाह उनके मामला संभाल ले, उनकी परेशानियों को दूर कर, उनकी तकलीफ को खत्म कर दे, उनकी कमजोरी पर रहम फरमा, उनके शिकस्ता को जोड़ दे, उनके मरीजों को शफा दे, परेशान हालों को आफियत दे, उनके मुर्दों पर रहम फरमा, उनके मकतूलों को शहीदों में कबूल फरमा और मुसीबत का दायरा उनके दुश्मनों पर डाल दे। ऐ अल्लाह हमें खालिस तौबा की तौफीक दे जिससे तू हमारे गुनाहों और गलतियों को माफ कर दे। ऐ अल्लाह हमें रमजान के महीने तक पहुंचा दे और ईमान और अजर के साथ उसके सियाम और क़याम पर हमारी मदद फरमा। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है और दुरूद सलाम नाजिल हो खातिमुन नबीयीन वल मुरसलीन पर।